دوستوں، آج ہم آپ سے بتائیں گے سٹی ہاؤس ان فیز ٹو میں سب سے پہلا اور سب سے بڑا فارم ہاؤس جو ابھی بننے جا رہا ہے، اس کی تعمیر ابھی چالو ہے، تو آپ تو یہ چاروں طرف سے دکھاتے ہیں۔ یہ جو فارم ہاؤس ہے یہ چار تنالی میں تیار ہو رہا ہے، یہ تھوڑا سا تیار ہو گیا ہے تو آدھے ہو رہے ہونے جا رہا ہے، یہ چیز شطرنج چالو ہو رہی ہے۔ تو اب ہم اس فرنٹ دکھائیں گے آپ کو، یہ اس فرنٹ ہے، دیکھ لیں آپ، جو ان کی ونڈو ہیں بہت ہی بڑی بڑی ہیں۔ یہ جو ہے کار پارکنگ کی ہے، یہ دیکھیں آپ، اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا، مہربانی ہو جی آپ سے۔ سٹی ہاؤس ان فیز ٹو سب سے پہلا اور سب سے بڑا فارم ہاؤس چار تنالی میں۔